अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। प्यारे दोस्तों और सभी वालिदैन बुजुर्गों, आप सभी का इस प्रोग्राम हम नेक बच्चे में इस्तकबाल है। माशाअल्लाह, इस प्रोग्राम में बहुत से नन्हे भाई और बहनों ने हिस्सा लिए हैं और अपनी हर बेहतर कोशिश के साथ आपने हमें वीडियो रवाना किए हैं। तो आइए देर न करते हुए सभी के वीडियोस को पेश करते हैं। लेकिन इससे कबल कि हम आपको वीडियो दिखाए, आपको बता दें कि आप सभी के वीडियोस उसी तरतीब में दिखाए जाएंगे जिस तरतीब में वो हमें हासिल हुए हैं। जी हाँ, जिन्होंने पहले वीडियो भेजे हैं उनके वीडियो पहले और इसी तरह सभी के वीडियो। इसके अलावा कुछ अहम बातें भी है जिन्हें आप इस वीडियो के आखिर में जरूर देखिए। तो आइए देर न करते हुए शुरू करते हैं। अब हमें इजाजत दीजिए ताकि ये शो शुरू हो सके। चलो सदका करे। ओ अब्दुल बारी, अंशरा आपा, आ जाओ, अब आप लोग संभालो इस शो को। आओ बढ़कर हिस्सा ले। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है आप सभी ठीक हो और इस महीने में खूब ज्यादा इबादत करने में मसरूफ हो। खैर, देर न करते हुए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले वीडियो भेजी है मोहम्मद दानियाल ने। माशाअल्लाह मोहम्मद दानियाल, अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको नेक व सौलेह बनाए और ज्यादा से ज्यादा दीन सिखाए। अगला वीडियो है तनीषा परवेज का। बहुत अच्छी नन्ही बहन तनीषा, अल्लाह आपको नेक बनाए। बहुत अच्छे तनीषा। नेक्स्ट दुआ वीडियो है अब्दुल राफी का। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपको घर से निकलने की दुआ सुनाने जा रहा हूँ, तो प्लीज इस बेल आइकन को क्लिक करें। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि वला हौला ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। माशाअल्लाह, कहाँ से सीखे आप दोनों? अब्दुल बारी काटो से। माशाअल्लाह अब्दुल राफी, अल्लाह से दुआ है कि वो आपको और दीन सीखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। प्यारे भाई अब्दुल राफी, हमें बहुत खुशी हुई आपने हमारे एनिमेशन से दुआ को सीखे। तो आइए अगला वीडियो देखते हैं जो कि ज़ईम का है। मैं हूँ ज़ईम। मैं आज सुनाने जा रहा हूँ गाड़ी की दुआ। सुबह लजी सखना हाजा नमा करना वरकरी व इन्ना इला रब्बिना मुनकलिबून। सुभान अल्लाह, ज़ईम आपने इतनी उम्र में भी बहुत अच्छे अंदाज में पढ़े दुआ को। हाँ नन्हे भाई ज़ईम, अल्लाह आपको नेक और सौले बनाए। अगला वीडियो है एक भाई का जिन्होंने अपना नाम नहीं भेजे। आइए देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सोने की दुआ, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहिया। वालेकुम अस्सलाम। माशाअल्लाह, बहुत अच्छे। अल्लाह ताला आपको और दुआ सीखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। आइए आगे बढ़ते हैं और ये वीडियो है मोहम्मद जैन का। मेरा नाम है जैन। मैं वो भूसावल से पानी पीने की दुआ। बिस्मिल्लाह अर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह शक्कम रब्बम शराबम तौरा। अल्लाहु अकबर। नन्हे दोस्त मोहम्मद जैन, बहुत अच्छे मोहम्मद जैन, अल्लाह आपको नेक बनाए। तो आइए देखते हैं अगला वीडियो जिसे भेजा है अब्दुल्ला ने। वुज़ू की बात की दुआ। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन व जअलनी मिनल मुतताहिरीन। बहुत अच्छे अब्दुल्ला, उम्मीद है आप हमेशा दुआओं को पढ़ते हो। अल्लाह आपको सौले बनाए। आमीन। तो अगला वीडियो है असदुल्ला का। आइए देखते हैं। अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। माशाअल्लाह असदुल्ला, हमें खुशी है कि आपको ये दुआएं आती है। अल्लाह से दुआ है कि वो हम सभी को दुआ और जिक्र करने वाला बनाए। आमीन। अब है अब्दुल हासिब का वीडियो, आइए देखें। होने की दुआ। अल्लाहुम्मा लका संतहु व बिका अमनतहु व अलैका तवक्कलतहु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु व तक़ब्बल मिन्नी। या अल्लाह हमारे रोज़े को कबूल फरमा। आमीन। अब्दुल हसीब, अल्लाह हम सभी के रोज़ों को कबूल फरमाए। आमीन। तो अगला वीडियो है सुमैया अफाफ का। Assalamu alaikum. My name is Sumaya Afaf. I am 6 years old. Today I am going to recite
هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته صدق الله العظيم. माशाल्लाह सुमैया, हमें याद है आपने पहले भी अपनी दुआ की वीडियो भेजे थे जब आप और छोटे थे. हाँ सुमैया, अब तो आप काफी बड़े हो गए हो और दुआ भी बहुत अच्छी तरह से पढ़ रहे हो. माशाअल्लाह. अल्लाह सुब्हान व तआला आपको नेक, सौलेह और मोमिना बनाए. अब अगला वीडियो है मोहम्मद साकिब का. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. सुब्हानल्लाहि सख्खलना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून. सुब्हानल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर. सुभान अल्लाह. मोहम्मद साकिब, आप भी इतने छोटे होने के बावजूद बहुत अच्छे से दुआ पढ़े. हाँ मोहम्मद साकिब, अल्लाह ताला आपको नेक और सौलेह बनाए. आमीन. चलिए अगले वीडियो की तरफ बढ़े जिसे भेजे है हाजिम जफर ने. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार. बहुत अच्छे हाजिम, अल्लाह ताला से दुआ है कि आपको दीन का ज्यादा से ज्यादा इल्म अता करे. अगला वीडियो है शिफा शमशाद का. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. रब्बना फिद्दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार. वाह नन्ही बहन शिफा, अल्लाह आपको नेक और सौलेह बनाए, एक मोमिना बनाए. आमीन. कितने छोटे हो आप, लेकिन दुआ भी आती है. अल्लाह और इल्म अता करे. तो अब है मोहम्मद ज़करिया का वीडियो. अस्सलाम वालेकुम. सोने के वक्त अल्लामा बिस्मिका अमृतो वया. सुभान अल्लाह मोहम्मद ज़करिया, बहुत खूब. आपके लिबास ने तो हमें हरम शरीफ की याद दिला दी. अल्लाह आपको और हम सभी को काबा की दीदार का और हज करने की तौफीक अता फरमाए. हाँ मोहम्मद ज़करिया, मुझे भी आपका ये लिबास बहुत अच्छा लगा. माशाअल्लाह. आइए अगले वीडियो की तरफ जो कि मोहम्मद आस का है. शैतानुर्रजीम. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार. माशाअल्लाह मोहम्मद आस, आपने बीमारी की हालत में भी हमें अपना वीडियो रवाना किए. अल्लाह आपको इसका अजर दे और आपको शिफाए कामिला व आजिला अता करे. जी हाँ, आइए हम सभी इस मौके पर दुनिया के तमाम बच्चों और बड़ों के लिए जो बीमारियों से गुजर रहे हैं उनके हक में दुआ करें कि अल्लाह सभी को बीमारियों से निजात दे और सेहत अता करे. आमीन. आपा, जो अगला वीडियो है उन्होंने हमें नाम नहीं भेजे हैं. आइए देखते हैं. शबे कद्र की दुआ. अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी. ऐ अल्लाह, तू बहुत माफ करने वाला है और तू माफी को पसंद करता है, बस तू मुझे माफ फरमा. माशाअल्लाह नन्हे भाई, बहुत अच्छे. अल्लाह ताला आपको और इल्म अता करे. अब है वीडियो मोहम्मद राहिल का. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. रब्बि जअलनी मुक़ीमस सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यति. रब्बना व तक़ब्बल दुआ. रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब. माशाअल्लाह मोहम्मद राहिल, बहुत अच्छा पढ़ा आपने. अल्लाह आपको नेक और सौलेह बनाए. आमीन. देखते हैं अगला वीडियो. इनका भी नाम हमें फराम नहीं हुआ. आइए देखें. रस्सी पर सवार होने की दुआ. आइबूना ताइबूना आबिदूना लिरब्बिना हामिदूना. माशाअल्लाह प्यारी बहन, आपका दुआ वीडियो देखकर बहुत अच्छा लगा. अल्लाह सुब्हाना व तआला आपको मोमिना बनाए. आगे वीडियो है मोहम्मद अयान का. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. इफ्तार की दुआ. अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुम्तु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु फ़तक़ब्बल मिन्नी. जज़ाकल्लाह खैर मोहम्मद अयान. अल्लाह आपको नेक और सौलेह बनाए और मजीद इल्म से नवाजे आपको मोहम्मद अयान भाई. अगला वीडियो है बहन अरीबा का.
بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. آمین. بہت اچھا ہے ریبا. اللہ آپ کو اور ہم سبھی کو دنیا اور آخرت میں حسنہ عطا کرے. آمین. اگلا ویڈیو ہے ننھی بہن توبہ کلثوم کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ذهب الظمأ وابتلت الأدق وثبت الأجر انشاءاللہ. پیاس بجھ گئی, لگے تر ہو گئی, اور اللہ نے چاہا تو اجر بھی ثابت ہوگا انشاءاللہ. ماشاء اللہ, آپ نے بہت اچھا پڑھے اس دعا کو. اللہ تعالیٰ آپ کو زیادہ سے زیادہ دعا سیکھنے اور دعا کرنے والی بنائے اور آپ کے دعاؤں کو قبول فرمائے. آئیے اگلا ویڈیو ہے عفان ہمایوں کا. بسم اللہ. ذهب الظمأ وابتلت الأدق وثبت الأجر انشاءاللہ. سبحان اللہ. عفان, آپ نے بہت اچھا پڑھے دعا کو. اللہ آپ کو اور ہم سبھی کو سچا روزدار بنائے اور شکر گزار بنائے. آمین. اب ہے دعا ویڈیو جن کا نام ہمیں نہیں ملا. آئیے دیکھتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیرنٹس کے لیے دعا. ربنا غفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ ننھی بہن, اللہ آپ کو بہت زیادہ علم عطا کرے اور نیک اور صالحہ بنائے. آمین. آپ سب بھی آمین کہیے جب کوئی کسی کو اچھی دعا دے. آئیے دیکھتے ہیں اگلا ویڈیو جو محمد حزیم کا ہے. اشرے کی دعا. یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. اللہ اکبر. محمد حزیم, آپ نے یہ بہت اچھی دعا پڑھے جو کہ رمضان کے عشرے کی دعا ہے. اس رمضان کے کچھ چند ہی دن بچے ہیں, لیکن ہم اس دعا کو ضرور پڑھیں. اور انشاءاللہ آنے والے رمضان کے ایپیسوڈ میں ہم تینوں عشرے کی دعاؤں کو شامل کریں گے انشاءاللہ. اب ویڈیو ہے جرمنی سے محمد عمر کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام عمر ہے. رب الحمد كما رحمت صغیرہ. بہت اچھے محمد عمر, ماشاء اللہ. اللہ آپ کو نیک اور صالح بنائے. آمین. اگلا ویڈیو ہے احسان غزالی کا. السلام علیکم. میرا نام ہے احسان غزالی عابدی. میں آپ کو سائیکل چلانے کی دعا سناؤں گا. سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وإنا إلی ربنا لمنقلبون. واہ احسان, ماشاء اللہ. میں بھی آپ کی طرح سائیکل یا دوسری سواری پر ہمیشہ اس دعا کو پڑھتا ہوں. ہاں, اور احسان غزالی نے ہمیں ایک اور دعا کی ویڈیو بھی بھیجی ہے, لیکن ہمیں ایک دکھانا تھا تو ہم نے اسے چنا. حالانکہ آپ کی دوسری دعا ویڈیو بھی بہت اچھی ہے احسان. آئیے اگلا ویڈیو دیکھتے ہیں جسے بھیجے ہیں محمد عثمان نے. بسمک آموت واحیا. ماشاء اللہ محمد عثمان بھائی, آپ نے بہت اچھا دعا پڑھے. اللہ سبحانہ و تعالی محمد عثمان کو نیک صالح و مومن بنائے. آمین. دعا کی ویڈیو میں یہ آخری ویڈیو ہے انہی کی بہن حلیمہ سعدیہ کا. لیکن دیکھتے رہیے کیونکہ دعاؤں کے علاوہ بھی ہمیں دوسرے ویڈیوز فراہم ہوئے ہیں حدیث اور قرآن کے. تو پلے کرتے ہیں حلیمہ سعدیہ کے ویڈیو کو. اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ. سبحان اللہ حلیمہ سعدیہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو ایک مومنہ بنائے. آمین. اب ہم ان ویڈیوز کو دکھائیں گے جو دعاؤں کے نہیں تھے, اور چونکہ بیشتر ویڈیوز لیندی ہے سو ہم نے انہیں آخر میں رکھ دیے. جی ہاں, آئیے دیکھتے ہیں ہمارے ان بھائیوں اور بہنوں کو جنہوں نے قرآن اور حدیث کی ویڈیو بھیجی ہیں. اس خطبہ کو پڑھے ہیں عبداللہ نے. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا من سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ماشاء اللہ, بہت خوب عبداللہ. اس کے بعد ہے ننھی بہن ضیا کا ویڈیو. السلام علیکم. میرا نام ضیا, میں 5 سال کی ہوں. حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے. باپ جنت کا رحمانی دروازہ ہے. رضاک اللہ. سبحان اللہ ضیا,
اللہ ہم سبھی کو اپنے ماں باپ کا فرمانبردار بنائے اور ہمیں اپنے والدین کی خدمت کرنے کا موقع اور توفیق عطا فرمائے. آمین. اب ہے ویڈیو سمیہ عفاف کا. السلام علیکم. My name is Sumaya Afaf. I am 6 years old. Today I am going to recite 10 verses of Surah Kahf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب وجعله عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الرقيم كانوا من آياتي عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم. ماشاء اللہ سمیہ، آپ نے بہت ہی اچھا پڑھے قرآن کی ان آیتوں کو. ماشاء اللہ سمیہ، اللہ آپ کے اور ہم سبھی کے دلوں میں قرآن پڑھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی محبت ڈال دے. آمین. اب ہے حدیث ویڈیو حاجرہ سعید کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام حاجرہ ہے. میں ایک حدیث سناؤں گی. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتق اللہ حیثما کنت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہو جہاں کہیں پر بھی ہو. ماشاء اللہ پیاری بہن حاجرہ، بہت ہی اچھا پڑھے آپ نے. ہاں، اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ہم سبھی کی ماں بی بی حاجرہ جیسی بنائے. تو اب حدیث پیش کر رہے ہیں ہمنا احسان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الطہور شطر الایمان. بالکل، کتنی خوبصورت حدیث ہے کہ صفائی پاکیزگی آدھا ایمان ہے. انشاءاللہ ہم سبھی ہمیشہ صفائی رکھیں گے، خود کو پاک رکھیں گے اور اپنے دلوں اور دماغ کو بھی پاک رکھیں گے انشاءاللہ. اب ویڈیو ہے شفا شمشاد کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اللہ اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. سبحان اللہ شفا شمشاد، آپ نے قرآن کی یہ جو سورے پڑھے جو آیتوں کے اعتبار سے چھوٹی ہے لیکن اس کے معنی بہت ہی بڑے ہیں. ہاں شفا، اللہ سبحانہ وتعالی ہم سبھی کو ہمیشہ توحید پر قائم رکھے. اس کے بعد ہے جرمن سے آروش کا ویڈیو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ماشاء اللہ پیاری بہن آروش، یہ سورہ مجھے بھی بہت اچھا لگتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی آپ کو قرآن پڑھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو آئیے دیکھتے ہیں ٹرکی سے مریم کا ویڈیو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. صدق اللہ العظیم. سبحان اللہ مریم، اللہ آپ کو اور ہم سبھی کو ہمیشہ توحید پر قائم رکھے. آمین. تو آئیے دیکھتے ہیں یحییٰ کی ویڈیو کو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنی
عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات امرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. माशा अल्लाह यहिया, आपने बहुत अच्छा पढ़े. हाँ यहिया, अल्लाह आपके दिल में कुरान से मोहब्बत पैदा करे, आमीन. इसके बाद वीडियो है अरसलान का. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. बहुत अच्छे प्यारे भाई अरसलान, अल्लाह आपको और ज्यादा कुरान पढ़ने और याद करने की तौफीक अता करे, आमीन. और समझकर अमल करने की तौफीक भी अता करे. अब वीडियो है अब्दुल रहीम का. अस्सलामु अलैकुम. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद. सुभान अल्लाह अब्दुल रहीम, अल्लाह आपको और हम सभी को तौहीद पर हमेशा कायम रखे, आमीन. तो आइए अब देखते हैं तुबा कुलसुम के वीडियो को. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह से डरो और हर शख्स ये देखें कि उसने कल के लिए क्या सामान किया है. अल्लाह से डरते रहो, अल्लाह यकीनन तुम्हारे उन सब अमाल से बाखबर है जो तुम करते हो. उन लोगों की तरह ना हो जाओ जो अल्लाह को भूल गए तो अल्लाह ने खुद उन्हें अपना नफ्स बुला दिया. यही लोग फासिक हैं. दोज़ख में जाने वाले और जन्नत में जाने वाले कभी यकसा नहीं हो सकते. जन्नत में जाने वाले ही असल में कामयाब हैं. अगर हमने कुरान किसी पहाड़ पर भी उतार दिया होता तो तुम देखते कि अल्लाह के खौफ से दबा जा रहा है और फटा पड़ता है. ये मिसालें हम लोगों के सामने इसीलिए बयान करते हैं कि वो अपनी हालत पर गौर करें. वो अल्लाह ही है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं. गायब और ज़ाहिर हर चीज़ का जाने वाला वो अल्लाह ही है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं. वो बादशाह है निहायत मुक़द्दस, सलासर सलामती, अमन देने वाला, निगहबान, सब पर गालिब, अपना हुक्म बज़ोर नाफिज करने वाला है और बड़ा ही होकर रहने वाला है. पाक है अल्लाह और शिर्क से जो लोग कर रहे हैं. वो अल्लाह ही है जो तख्लीक का मंसूबा बनाने वाला और उसको नाफिज करने वाला है और बड़ा ही होकर और उसके मुताबिक सूरत गरी करने वाला है. उसके लिए बेहतरीन नाम है कि हर चीज़ आसमानों और ज़मीन में है. उसी की तस्वीर बयान कर रही है और वो ज़बरदस्त और हकीम है. शुक्रिया. जज़ाकुमुल्लाहु खैरन. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वाह माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह. तुबा कुलसुम, आपने बहुत ही अच्छी तरह कुरान की इन आयतों का तर्जुमा पढ़े. माशाअल्लाह नन्ही बहन तुबा, वाकई में बहुत ही प्यारे अंदाज में आपने कुरान का तर्जुमा पढ़े. तो अगला वीडियो है सैयदा अक्सा का. My name is Sayyida Aqsa. फजर की नमाज की हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अस्सलातु खैरुम मिनन नौम. तर्जुमा, नमाज नींद से बेहतर है. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकिल यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन. आमीन. जज़ाकल्लाह. माशाअल्लाह नन्ही बहन सैयदा अक्सा, अल्लाह हम सभी को सिरातल मुस्तकीम पर चलाए. अगला वीडियो है एक नन्ही बहन का जिनका नाम हमें नहीं मिला. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. इत्तक़िल्लाह हैसुमा कुंतम. अल्लाह से डरते रहो. माशाअल्लाह नन्ही बहन, हमें हमेशा याद रखना चाहिए कि हमारे हर मामलात में हमें अल्लाह से डरते रहना चाहिए. बिल्कुल. आइए देखते हैं बहन अम्मारा के वीडियो को. नेक लोग
کون ہیں؟ اس کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمیں قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، زمانے کی قسم، بے شک انسان خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک اعمال کرتے رہے اور ایک دوسرے کو حق کی نصیحت اور صبر کی تلقین کرتے رہے۔ ہم نقصان سے بچ جائیں گے اگر ہم نے ایمان لانے کے بعد صالح یعنی اچھے عمل کیے۔ بالکل، ہمیشہ حق کی نصیحت اور صبر کی تلقین کرتے رہتے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں ہمارے اس پروگرام کے آخری ویڈیو کو۔ عافیہ خطیب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ ویڈیو تو آخری تھی لیکن قرآن کی سب سے پہلا سورہ پڑھے ہے ہماری بہن نے۔ اس سورے کو ہم ہمیشہ نماز میں ہر رکعت میں پہلے پڑھتے ہیں۔ اللہ ہم سبھی کو سیدھی راہ پر چلائے، آمین۔ تو یہ تھے 2019 رمضان میں ہم نیک بچے پروگرام میں بھیجے ہوئے ویڈیوز۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ سبھی بچوں کو ان دعاؤں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ہمیں قرآن اور سبھی دعاؤں کو پڑھتے رہنے کی توفیق عطا کرے۔ اس پروگرام کا اختتام ہوا جاتا ہے۔ اللہ ہم سبھی کو ہدایت دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اور ہاں، آگے دیکھنا نہ بھولے کچھ اہم باتیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ پیارے بچوں، دوستوں اور بزرگوں، یہ تھا ہمارا شو آؤ نیک بنے ہم نیک بچے۔ ماشاءاللہ اتنے سارے لوگوں نے جو ہمیں اپنے ویڈیوز روانہ کی اپنی بہترین کوشش کے ساتھ۔ بہت سارے لوگ شاید ریکارڈنگ کی کوشش کی ہوگی، تیاری کی ہوگی، نہیں کر سکیں گے چونکہ رمضان کا مہینہ تو سبھی مصروف تھے، ہم سمجھ سکتے اس بات کو، اور اللہ تعالیٰ نے مجھ پر بھی آسانی کی اس بات کی، کیونکہ میرے لیے بھی بہت مشکل تھا اس چیز کو تیار کرنا۔ بہرحال جیسے تیسے چونکہ لیٹ ہوئے اس کے لیے معذرت چاہتے ہیں۔ سوچے تھے کہ رمضان کے جو آخری عشرے میں، آخری بیفور عید سے جو ہے قبل 4-5 دن پہلے جو اسے ہم لوگ جو پبلش کریں گے، لیکن دیر ہو گئے کیونکہ بہت ساری مصروفیات تھی۔ بہرحال الحمدللہ بچوں نے اچھی طرح سے دعائیں پڑھے ہیں، جیسی تیسی اپنی کوشش کی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام بچوں کو جو دعاؤں کو سیکھنے، قرآن پڑھنے والا بنائے، اللہ تعالیٰ ان کو حدیث کا علم عطا کرے، زیادہ سے زیادہ حدیث یاد کر سکیں اور جو ہے اچھے اعمال کرے بچے انشاءاللہ۔ دوستوں، علاوہ اس کے ہم نے جو ہے پورے رمضان کے روزے رکھے، خوب عبادت کی ماشاءاللہ، بہت سے نیکیاں بٹورے، اور جو ہے غالباً کل یا پرسوں جو ہے عید آ چکا۔ کئی جگہ جو ہے الگ الگ ملکوں میں الگ الگ دنوں میں عید رہے گا، الگ الگ مطلب 2 یا 1 دن کا جو فرق رہتا ہے۔ تو اس موقع پر اس عید کی خوشیوں میں ہم سب خوشیاں منائیں ماشاءاللہ، لیکن ان لوگوں کے لیے بھی دعا کرے جو لوگ اس وقت جو ہے اپنے گھر والوں سے دور ہے، اپنے بچوں سے دور ہے، یا کسی وجہ سے، چاہے کام ہو یا دوسری وجہ سے، جو ہے ماں باپ اپنے بچوں کے ساتھ نہیں ہیں، بچے اپنے ماں باپ کے ساتھ نہیں ہیں، فیملیز ایک ساتھ نہیں ہیں اور اس خوشیوں میں ایک ساتھ نہیں ہیں، یا بہت سارے لوگ جو اس وقت بھی اس موقع پر بھی جو ہے تکلیفوں سے، مشکلوں سے دوچار ہو رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے ان لوگوں کے لیے، کثرت کے ساتھ دعا کرے، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو صبر استقامت کی توفیق عطا فرمائے، اور ان لوگوں کو جو ہے اپنی جس حد تک ہو سکے ان لوگوں کو جو اس خوشیوں میں شامل ہونے کی توفیق دے اللہ تعالیٰ۔ تو دوستوں، انشاءاللہ نئے ایپیسوڈ کے ساتھ لوٹیں گے، اور جو ہے آئندہ کبھی اس طرح سے جو ہم لوگ کوئی شو آرگنائز کریں گے تو آپ سے جو ہے امید ہے کہ آپ لوگ زیادہ سے زیادہ کثیر تعداد میں اپنے ویڈیوز بھیجیں گے انشاءاللہ۔ دعا کی درخواست ہے دوستوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ رمضان کا مہینہ آ گیا، دکھ گیا ہے چاند بھی، اب ہم روزے رکھیں گے، افطاری اور سحری بھی، آؤ بڑھ کر حصہ لے، ہم پورے روزے رکھیں۔